السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم اللہ تعالیٰ کے نام یا نافیوں کے چند خواص بیان کریں گے۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ جو کوئی کشتی وغیرہ اور سواری میں سوار ہونے کے بعد یا نافیوں کثرت سے پڑھتا رہے، انشاءاللہ تمام آفات سے محفوظ رہے گا۔ جو شخص کسی کام کو شروع کرتے وقت 41 مرتبہ یا نافیو پڑھا کرے، انشاءاللہ حسب منشا ہوگا۔ جو شخص بیوی سے جمع کرنے سے پہلے یہ اسم پڑھ لیا کرے گا، انشاءاللہ اولاد صالح نصیب ہوگی۔ جو کوئی بھی اس اسم کو مریض پر دم کرے، انشاءاللہ وہ شفا پائے گا۔ جو شخص ماہ رجب میں اس اسم کا ورد کرے گا، انشاءاللہ اسرار الہی سے آگاہ ہوگا۔ جو کوئی بھی 4 روز جہاں تک ہو سکے پڑھے گا، انشاءاللہ کبھی کسی غم میں نہیں پھنسے گا۔ جو کوئی سفر حج میں اسے پڑھا کرے گا، انشاءاللہ بخیریت گھر واپس آئے گا۔ مزید اسلامک معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔